अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ईरान और अमेरिका इसराइल के दरमियान जारी जंग को आज 16 दिन पूरे हो गए हैं और पिछले 16 दिनों की जंग में अमेरिका ने, अमेरिका की फ़ौज ने और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस बात का एतराफ़ पूरी दुनिया के सामने कर लिया है कि ईरान अमेरिका पर भारी पड़ रहा है और अमेरिका इसराइल मिलकर ईरान को पीछे हटने पर मजबूर नहीं कर सकते हैं। ये दोनों ईरान को हरा नहीं सकते हैं और अब अमेरिकी सदर ने पूरी दुनिया से मदद की अपील की है, गुहार लगाई है कि अगर ईरान को रोकना है, अबनाए हुर्मुज़ को खोलना है। पूरी दुनिया में स्टेट ऑफ हुर्मुज़ के बंद होने की वजह से गैस का, ऑयल का जो क्राइसिस पैदा हो गया है, इस पर अगर काबू पाना है तो सबको अपनी आर्मी को भेजना होगा, अपनी नेवी को भेजना होगा। अकेले अमेरिकी नेवी ईरान की आर्मी का मुकाबला नहीं कर सकती है। पूरी दुनिया के सामने अब अमेरिकी सदर ने इस बात का एतराफ़ कर लिया है, दुनिया भर से मदद मांगी है, लेकिन अभी तक दुनिया के बड़े बड़े देशों ने खुले आम अमेरिका की मदद करने की हिम्मत नहीं जुटाई है। पीछे से बड़े बड़े ममालिक ज़रूर अमेरिका के साथ खड़े हैं, सपोर्ट कर रहे हैं और ये अमेरिका की बेबसी है, आजिज़ी है। एक तरफ ईरान जिस पर पहले से पाबंदियाँ, सेक्शन लगातार उसको मुश्किलों का सामना करना पड़ा और अब अमेरिका जो अपने आप को सुपर पावर मानता है उसने घुटने टेक दिया है। दूसरी अहम तरीन खबर जिसका इस वीडियो में तस्करा करने जा रहा हूँ वह है इसराइल का प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू। पिछले एक हफ्ते से इसके बारे में खबर चल रही है कि मर चुका है, इसकी हलाकत हो चुकी है, ईरान के हमले में ये ज़िंदा नहीं बचा है और अब सच्चाई सामने आने लगी है। इसकी एक हफ्ते में कोई लाइव तस्वीर सामने नहीं आई है, इसने किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस को एड्रेस नहीं किया है और अब ये मीटिंग को भी अटेंड नहीं कर रहा है। पिछले एक हफ्ते से खबर चल रही थी और IRGC ने जब दावा किया कि उसने बैलिस्टिक मिसाइल से हमला किया है बेंजामिन नेतन्याहू के दफ्तर पर, उसकी हलाकत हो चुकी है या फिर वो ज़ख्मी है, तो इसराइल की मीडिया ने इस खबर को झूठ पर मबनी करार दिया और कहा कि ये ईरान का झूठा प्रोपेगेंडा है। लेकिन कल एक मीटिंग की तस्वीर सामने आई है और उस मीटिंग की तस्वीर सामने आने के बाद अब इस खबर को सच बताया जा रहा है या सबूत मांगा जा रहा है और ईरान की तरफ से कोई भी वजाहत नहीं दी जा रही है। टाइम्स ऑफ इंडिया ने इस खबर को शाये किया, दुनिया भर की मीडिया ने इस मीटिंग की तस्वीर को शाये करके सवाल उठाया है। दरअसल 14 मार्च की रात में इसराइल में वार कैबिनेट की मीटिंग होती है और वार कैबिनेट की मीटिंग इसराइल में सबसे बड़ी मीटिंग कहलाती है। उस मीटिंग में ख़ुद वहाँ का प्राइम मिनिस्टर हमेशा होता है, डिफेंस मिनिस्टर होता है और आर्मी चीफ होता है। ये तीन लोग इस मीटिंग में ज़रूर होते हैं, बकिया दूसरे लोगों को अमूमन इस मीटिंग में अटेंड करने का मौका नहीं मिल पाता है। वार कैबिनेट की मीटिंग हो रही है 14 मार्च की रात को और इस मीटिंग में इसराइल का प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू मौजूद नहीं है, बल्कि उसकी जगह पर इसराइल का डिफेंस मिनिस्टर बैठा हुआ है, वहाँ का आर्मी चीफ बैठा हुआ है। और इस तस्वीर के सामने आने के बाद पूरी दुनिया में अब सवाल पैदा हो गया है कि क्या सच में बेंजामिन नेतन्याहू ज़िंदा नहीं हैं, वो ज़ख्मी हैं। एक और वीडियो बेंजामिन नेतन्याहू के सामने आई है जिस पर सवाल पैदा हो गया है, आगे मैं आपको तफसील बताऊँगा। इधर एक ख़बर ईरान से सामने आ रही है और ईरान से खबर सामने आई है कि ईरान के मौजूदा सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनेई ज़िंदा हैं, अच्छी हालत में हैं, क्योंकि अमेरिका की तरफ से लगातार ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि वो शदीद ज़ख्मी है, ज़िंदा नहीं बच सकते हैं, उनके हाथ और पाँव ने काम करना बंद कर दिया है। इसराइल ने भी इस खबर को रिजेक्ट किया है। दरअसल एक खबर आती है अमेरिका के ज़राए की तरफ से, अमेरिकी अफसरान की तरफ से, जिसमें कहा जाता है कि इसराइल के पास अब इंटरसेप्टर नहीं बचे हैं। इजराइल का आयरन डोम और डिफेंस सिस्टम अब पूरी तरह फेल और नाकाम हो चुका है और आइंदा होने वाले हमलों को अब इसराइल नहीं रोक पाएगा। इसराइल ने फौरी तौर पर इस खबर को रिजेक्ट किया है, लेकिन ईरान ने जो दावा पेश किया है उसमें तो साफ लग रहा है कि अब इसराइल को मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। ईरान की IRGC ने एक और बड़ा दावा किया है और उनका दावा यह है कि ईरान की नेवी ने अब्राहम लिंकन को, जो अमेरिका का सबसे ताकतवर एयरक्राफ्ट कैरियर और बहरी बेड़ा माना जाता है, उसको हमला करके नाकारा बना दिया है, नाकाम बना दिया है, वो किसी काबिल नहीं रहा। आइए आगे मैं आपको इन तमाम खबरों की तफसील बता रहा हूँ और जो सबसे बड़ी आज की खबर है वो ये है कि ईरान ने इसराइल पर अब सिज्जील मिसाइल से हमला कर दिया है और सिज्जील मिसाइल का हमला हो जाने के बाद
اسرائیل کے کئی شہروں میں تباہی ہوئی ہے، کئی شہروں میں آگ لگ گئی ہے۔ BBC کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل کا بنی براق جو شہر ہے وہاں آگ لگی ہے، اسی طرح رامات گاؤں میں آگ لگی ہے، فتح تقوی میں گاؤں لگی ہے۔ ان سب جگہوں پر کئی لوگ زخمی ہوئے ہیں، ان کی ہلاکتیں ہوئی ہے۔ اسرائیل میں سخت پابندیاں ہے، سینسرشپ ہے، جرنلسٹ کو، صحافیوں کو جانے نہیں دیا جاتا ہے۔ انڈیا کے بہت سارے صحافی کے بارے میں اب ایسا بھی معاملہ سامنے آ رہا ہے کہ وہ انڈیا میں ہی کسی گاڑی کو تباہ کر کے جلا کر کے پیچھے رکھ رہے ہیں، وہاں پر پتھر رکھ رہے ہیں، اسرائیل کا جھنڈا لگا رہے ہیں، اور وہ یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اسرائیل سے گراؤنڈ رپورٹ کر رہے ہیں، گراؤنڈ زیرو سے خبریں آپ کو بتا رہے ہیں۔ اسی طرح کا دعویٰ وہ ایران کے بارے میں بھی کر رہے ہیں، لیکن BBC نے جو رپورٹ شائع کی ہے یا دوسرے میڈیا ہاؤسز میں جو خبر سامنے آئی ہے اس کے مطابق سجیل میزائل نے آج اسرائیل میں زبردست تباہی مچائی ہے، اور ایران کا جو سجیل میزائل ہے یہ بہت زیادہ نقصان پہنچاتا ہے، ڈائریکٹ یہ ٹارگٹ کو جا کر کے ہٹ کرتا ہے، اور اس کی وجہ سے جو نقصان پہنچتا ہے پورا شہر ملبہ میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ ایران بہت کم سجیل میزائل کا استعمال کرتا ہے، اور ایران عموماً اس وقت سجیل میزائل کا استعمال کرتا ہے جب ایران کو یہ بات کنفرم ہو جاتی ہے کہ دشمن کا جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، جو رڈار ہے، وہ تباہ ہو چکا ہے، وہ میزائلوں کو روک نہیں پائے گا۔ اس کے بعد سجیل میزائل سے اٹیک ہوتا ہے تاکہ جا کر کے میزائل سیدھے ٹارگٹ پر لگے، اس کو ہٹ کرے، وہاں تباہی ہو، بربادی ہو، ہلاکتیں ہو۔ IRGC نے دعویٰ کیا ہے، تسنیم نیوز ایجنسی نے خبر شائع کی ہے کہ ایران کی آرمی نے سجیل میزائل سے حملہ کر کے تل ابیب میں اور اسرائیل کے دوسرے شہروں میں IDF کے ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنایا ہے، دوسرے پولیس ہیڈ کوارٹر کو ہٹ کیا گیا ہے، موساد کے ٹھکانے کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ کتنا نقصان ہوا ہے یہ اپڈیٹ اسرائیل کی میڈیا نے شائع نہیں کیا ہے۔ اسرائیل کی میڈیا نے صرف یہ کہا کہ سائرن بج رہے ہیں، شہر میں افراتفری ہے۔ ادھر امریکہ کی طرف سے خبر سامنے آئی ہے، امریکہ کی آفیشلز کا، افسران کا کہنا ہے کہ اسرائیل کے پاس اب انٹرسیپٹر نہیں رہا۔ ایران سے آنے والے میزائلوں کو اگلے چند دنوں کے بعد اب اسرائیل نہیں روک پائے گا، اور جیسے خبر سامنے آتی ہے اس کے بعد یہ خبر سامنے آتی ہے امریکہ کی طرف سے بھی اور اسرائیل کی طرف سے بھی کہ اگلے 1-2 ہفتے میں یہ جنگ مکمل ہو جائے گی، اس جنگ کا انجام سامنے آ جائے گا۔ حالانکہ ایران کی طرف سے کنٹینیو کہا گیا کہ ابھی ہم سیز فائر نہیں کرنا چاہیں گے، ہم جنگ بندی نہیں چاہتے ہیں، یہ لڑائی لمبی چلے گی، اور امریکہ لگاتار چاہ رہا ہے کہ جنگ یہیں پر رک جائے، یہ جنگ یہیں پر ختم ہو جائے۔ اور اب اسرائیل اور امریکہ کی طرف سے آفیشیلی کہا جا رہا ہے کہ اگلے 1 سے 2 ہفتے میں یہ جنگ بند ہو جائے گی۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اسرائیل کے پاس اب انٹرسیپٹر نہیں بچا، ختم ہو رہا ہے۔ اسرائیل پر جو بھی حملہ ہوتا ہے تو اسرائیل کئی طریقوں سے ان حملے کو روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ طریقہ کیا ہے اسے جانیے۔ جب بھی اسرائیل پر حملہ ہوتا ہے تو متحدہ عرب امارات میں جو امریکہ کا ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، جو رڈار لگا ہوا ہے، قطر میں جو رڈار لگا ہوا ہے، کویت میں جو رڈار لگا ہوا ہے، بحرین میں جو رڈار لگا ہوا ہے، یا جورڈن میں، عراق میں رڈار لگا ہوا ہے، وہیں سے اسرائیل کو پہلے پتہ چل جاتا ہے کہ ایران نے میزائل فائر کیا ہے اسرائیل کی طرف، اور پھر اسرائیل کا ایئر ڈیفنس سسٹم ایکٹیو ہو جاتا ہے، اور اسرائیل پہلے کوشش کرتا ہے ایرو 3 کا استعمال کر کے سیریا کی سرحد میں ایران سے آنے والی میزائلوں کو روکنا۔ اگر سیریا میں نہیں روک پاتا ہے، پھر جورڈن میں کوشش کرتا ہے اسرائیل ایران سے آنے والی میزائلوں کو روکنا۔ اگر جورڈن میں بھی نہیں روک پاتا ہے اسرائیل میزائلوں کو، اس کے بعد اسرائیل کی سرحد میں ان میزائلوں کو روکنے کی کوشش کی جاتی ہے، پھر آئرن ڈوم کا استعمال کیا جاتا ہے، اور اسرائیل کو 20 سے 25 منٹ کا موقع مل جاتا ہے، یعنی ایران کی سرحد سے میزائل کے نکلنے کے بعد ہی پہلے متحدہ عرب امارات میں، جورڈن میں، بحرین میں ان میزائلوں کو روکنے کی کوشش کی جاتی ہے، پھر جورڈن اور سیریا میں کوشش کی جاتی ہے، اس کے بعد اسرائیل میں کوشش کی جاتی ہے۔ لیکن اس مرتبہ ایران نے تمام عرب ممالک میں موجود امریکی ایئر ڈیفنس سسٹم کو تباہ کر دیا ہے، ان کے ارلی وارننگ رڈار کو ختم کر دیا ہے، اور اب جو میزائل جاتا ہے اسرائیل کی طرف تو اسرائیل کو پہلے سے پتہ نہیں چل پاتا، اور اسرائیل کا ایئر ڈیفنس سسٹم بھی صحیح سے کام نہیں کر رہا ہے، انٹرسیپٹر ختم ہو رہا ہے، اس لیے میزائل جا کر سیدھے ہٹ کرتا ہے ٹارگٹ کو۔ اور پچھلے چند دنوں میں ایران کے میزائلوں میں اسرائیل میں زبردست تباہی ہوئی ہے، بربادی ہوئی ہے۔ پچھلے دنوں ایران کے ذمہ داروں نے کہا بھی تھا کہ ہم اس جنگ کو لمبے عرصے تک لے جانا چاہتے ہیں، اس لیے ایران اسرائیل پر اب حملہ دھیرے دھیرے کر رہا ہے، کم
کر رہا ہے، لیکن ایران کا حملہ اسرائیل کو اب نقصان پہنچا رہا ہے۔ شروع کے دنوں میں ایران نے اسرائیل پر تابڑتوڑ حملہ کیا، میزائلوں کی برسات کی، لیکن اسرائیل کے انٹرسیپٹرز نے ان میزائلوں کو روک دیا۔ اب ایران کی طرف سے روزانہ 4-5 بیلسٹک میزائلوں کو ہی داغا جاتا ہے اسرائیل پر، لیکن ان میں سے زیادہ تر میزائلوں کو اب اسرائیل کا انٹرسیپٹر نہیں روک پاتا ہے، اور امریکہ کی رپورٹ کے مطابق اگر اگلے 2 ہفتے میں انٹرسیپٹر ختم ہو جاتے ہیں تو اسرائیل کو سب سے زیادہ تباہی کا بربادی کا سامنا کرنا پڑے گا، اور اسرائیلیوں کی جو موت آئے گی اس کو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اسرائیل کے پرائم منسٹر بنجامن نتنیاہو کی موت کی خبر پہلے سے سوشل میڈیا پر چل رہی ہے، اور اب میڈیا نے بھی اس خبر کے بارے میں تبصرہ کرنا شروع کر دیا، اور اس کی دلیل یہ دی جا رہی ہے کہ اسرائیل میں وار کیبنٹ کی میٹنگ ہوتی ہے۔ یہ میٹنگ بہت زیادہ اہم ہوتی ہے، اور اس میٹنگ میں جہاں بنجامن نتنیاہو بیٹھتا ہے اس کی جگہ پر اسرائیل کا ڈیفنس منسٹر اسرائیل کٹس بیٹھا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیل کا آرمی چیف ایال زامیر بیٹھا ہوا ہے، دوسرے افسران بیٹھے ہوئے ہیں۔ بنجامن نتنیاہو وہاں پر نہیں ہیں۔ اس ویڈیو کے سامنے آنے کے بعد پوری دنیا میں شک اور شبہ ہونے لگا ہے بنجامن نتنیاہو کے بارے میں۔ اس کے علاوہ ایک دن پہلے ہی بنجامن نتنیاہو کے آفیشیل فیس بک پیج سے، ان کے اکاؤنٹ سے 32 منٹ کی ایک ویڈیو ریلیز کی جاتی ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ قوم کے نام خطاب ہے، لیکن بنجامن نتنیاہو کا وہ لائیو خطاب نہیں ہوتا ہے بلکہ ریکارڈڈ خطاب ہوتا ہے۔ ایک اور بات یہ سامنے آتی ہے کہ ایک جگہ بنجامن نتنیاہو کی ویڈیو دکھتی ہے جس میں پتہ چلتا ہے کہ اس کے ہاتھ میں 5 انگلیاں نہیں بلکہ 6 انگلیاں ہیں۔ اب کسی کے بھی ہاتھ میں 5 ہی انگلیاں ہوتی ہے، 6 انگلیاں نہیں ہوتی ہے، لیکن وہاں پر اس کے ہاتھ میں 6 انگلیاں نظر آ جاتی ہے۔ اسکرین شاٹ بھی لوگوں نے لیا، وائرل ہو رہا ہے سوشل میڈیا پر یہ، اور اسی سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ یہ ویڈیو بنجامن نتنیاہو کی اوریجنل نہیں ہے بلکہ یہ AI جنریٹڈ ویڈیو ہے۔ بنجامن نتنیاہو کی آواز کا استعمال کر کے، ان کی باڈی کا استعمال کر کے ایک پیغام ان کی طرف سے نشر کیا گیا، کیونکہ پچھلے 7 دنوں سے IRGC کا دعویٰ تھا کہ بنجامن نتنیاہو مر چکا ہے۔ اسرائیلی عوام نے کہیں پر بنجامن نتنیاہو کو نہیں دیکھا تھا، بنجامن نتنیاہو کی کوئی لائیو تصویر نہیں آئی تھی، اس لیے یہ ویڈیو پیش کی گئی، لیکن اس ویڈیو کے بارے میں بھی اب ثبوت مل چکا ہے کہ وہ AI جنریٹڈ ویڈیو ہے، اوریجنل ویڈیو نہیں ہے۔ ادھر میٹنگ سے بنجامن نتنیاہو غائب ہے۔ بنجامن نتنیاہو کا جو بیٹا ہے نیر یاہو، اس کے بارے میں بھی کوئی پتہ نہیں ہے۔ وہ عموماً اپنے باپ کا سوشل میڈیا اکاؤنٹ استعمال کرتا ہے، خود وہ اپنا ٹویٹر اور سوشل میڈیا اکاؤنٹ استعمال کرتا ہے، لیکن پچھلے 5-6 دنوں میں بنجامن نتنیاہو کے بیٹے نے بھی اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر کسی بھی پوسٹ کو ری پوسٹ نہیں کیا ہے، کچھ رد عمل نہیں دیا ہے، اور ان تمام چیزوں کو ملا کر کہا جا رہا ہے کہ بنجامن نتنیاہو کی موت ہو چکی ہے، یا شدید زخمی ہے، یا پھر وہ کہیں غائب ہے، وہ چھپ چکا ہے، بل میں جا کر اس نے اپنے آپ کو چھپا لیا ہے، ڈر کے مارے وہ باہر نہیں نکل رہا ہے۔ ادھر IRGC نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ بنجامن نتنیاہو مر چکا ہے یا وہ زخمی ہے، اور اگر وہ مرا نہیں ہے تو وہ بچوں کا قاتل ہے، اور IRGC اس کو ڈھونڈ کر مارے گی، IRGC اس کا تعاقب کرے گی، IRGC اس کو چھوڑے گی نہیں۔ ادھر سیکرٹ ذرائع سے خبر بھی سامنے آئی ہے کہ ایران کی جو اہم ترین میٹنگ ہوئی ہے وہاں کے ٹاپ لیڈرز کی، کیونکہ امریکہ اور اسرائیل نے حملہ کر کے ایران کے سپریم لیڈر سید آیت اللہ علی خامنئی کو شہید کر دیا، تو اب ایران نے اپنا منصوبہ بنایا ہے کہ اس مرتبہ برابر کا بدلہ لیا جائے گا، آنکھ کے بدلے آنکھ، کان کے بدلے کان، اور امریکہ اسرائیل نے حملہ کر کے ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی کو شہید کر دیا۔ اس لیے جوابی کارروائی میں ایران اسرائیل کے پرائم منسٹر بنجامن نتنیاہو کا قتل کرے گا، اس کو مارے گا۔ جب تک بنجامن نتنیاہو کا قتل نہیں ہو جاتا اس وقت تک ایران پیچھے نہیں ہٹے گا، ایسا دعویٰ کیا جا رہا ہے، اور اسی لیے ایران کی طرف سے کنٹینیو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ادھر اسرائیل میں کئی جاسوس پکڑے گئے ہیں جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ ایران کی IRGC کو سیکرٹ لوکیشن بھیج رہے تھے، انفارمیشن بھیج رہے تھے، تو ایران پوری کوشش کر رہا ہے اس مرتبہ بنجامن نتنیاہو کو مارنے کی، وہاں تک پہنچ
सोचने की, और इसी वजह से बेंजामिन नेतन्याहू के बारे में कुछ भी पता नहीं है। ईरान ने इस जंग को बहुत ज़्यादा महंगा बना दिया है। अमेरिका का करोड़ों डॉलर का रोज़ाना नुकसान हो रहा है। सिर्फ पहले एक हफ्ता में $12 बिलियन से ज़्यादा अमेरिका का नुकसान हुआ था, और अब खबर यह है कि $1 बिलियन से ज़्यादा रोज़ाना अमेरिका का इस जंग में नुकसान हो रहा है। अगर ये जंग यूं ही लंबी चलती रही तो अमेरिका दिवालिया हो जाएगा। अमेरिकी मईशत का सबसे ज़्यादा नुकसान होगा। पूरी दुनिया का नुकसान ऑलरेडी हो रहा है। बात आई है मईशत की, इकोनॉमी की, तो कोशिश होनी चाहिए कि आपकी इकोनॉमी भी अच्छी हो, और कैसे आप अपनी इकोनॉमी को, अपनी फाइनेंशियल सूरत हाल को बेहतर बना सकते हैं, उसके लिए इस वीडियो को देख लीजिए। देश में महंगाई और बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, और क्राइसिस के इस दौर में जायज़ तरीके से पैसा कमाना ज़रूरी है। इस वीडियो में आपको एक आसान रास्ता बताने जा रहा हूं कि कैसे आप घर बैठे पैसा कमा सकते हैं। स्टॉक मार्केट का सहारा आपको लेना होगा। एक बेहतरीन ऐप है मार्केट वोल्फ, जो सेबी रजिस्टर्ड है, यानी यहाँ कोई फ्रॉड नहीं हो सकता है, और सिर्फ 99 रुपये की लाइफ टाइम फीस आपको लगेगी, वन टाइम फीस होगी। उसके अलावा कोई ईयरली मेंटेनेंस चार्ज नहीं है, कोई हिडन चार्ज नहीं है, और सिर्फ 99 रुपये देकर आप मार्केट वोल्फ ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करना है, कैसे पैसा लगाना है, पूरा तरीका आपको मैं आगे समझा रहा हूं। देखिए, मैंने यहां पर लॉगिन कर लिया और बस क्लिक किया फ्लो ट्रेड पर, ट्रेड को प्लेस किया और ये ट्रेड शुरू हो गया मेरा। ये जो फ्लो ट्रेड फीचर है, इसमें आपको रियल टाइम में वो ट्रेड्स दिखते हैं जिसमें लोगों ने प्रॉफिट बुक किया, और आप या प्रॉफिटेबल ट्रेड्स एक टैप में ही ट्रेड कर सकते हैं। आप यहाँ बहुत छोटी अमाउंट से भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ट्रेडिंग की शुरुआत कर सकते हैं। और जिनको डर लगता है कि उनका बड़ा नुकसान हो जाएगा, तो उसका भी सोल्यूशन है, यानी इनबिल्ट स्टॉप लूज फीचर मौजूद है, जिसका मतलब है कि एक लेवल तक जैसे ही आपका नुकसान होगा, ये स्टॉप लगा देगा और आपका ज़्यादा नुकसान नहीं हो पाएगा। मिसाल के तौर पर देखिए, प्रॉफिट ट्रेंड के हिसाब से मूव कर रहा था और मैंने स्टॉप ट्रेड पर क्लिक कर दिया और बस 1971 रुपये का प्रॉफिट बुक हो गया। आप यहाँ सब कमोडिटीज़ यानी कि गोल्ड, सिल्वर, क्रूड ऑयल या नेचुरल गैस में भी इतनी ही आसानी से ट्रेड कर सकते हैं, सुबह के 9 बजे से रात के 12 बजे तक। मार्केट वोल्फ ऐप आपको पूरे तरीके से ट्रेडिंग में हेल्प करता है। इनकी एक डेडिकेटेड टीम है सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट की, जो आपको हर रोज़ फ्री में ट्रेड के आइडियाज़ देती है। यह देखिए, इनके यूज़र्स ने अभी एक दिन में 15,239 रुपये, एक महीने में 70,468 रुपये, और पिछले पूरे एक साल में 5,03,940 रुपये का प्रॉफिट बुक किया। और इस प्रॉफिट पे मार्केट वोल्फ का कोई कमीशन नहीं है। मार्केट वोल्फ ऐप के 2 मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड हो चुके हैं, और पूरे हिंदुस्तान में लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, अपनी फाइनेंशियल सूरत हाल को बेहतर बना रहे हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है, कमेंट्स में भी पिन कर दिया है, जाइए और मार्केट वोल्फ को डाउनलोड कर लीजिए, इसको चेक कीजिए। बात करते हैं अमेरिकी सदर की बेबसी के बारे में। ट्रम्प, जिनको दावा था कि हमारे पास दुनिया की सबसे बेहतरीन टेक्नोलॉजी है, बेहतरीन आर्मी है, और हम जिसको चाहे जहां चाहे मार सकते हैं, हम जिसको चाहें कदमों में झुकने पर मजबूर कर सकते हैं, लेकिन हमें कोई मजबूर नहीं कर सकता। ईरान में आकर अमेरिका ऐसा फंसा कि अब अमेरिका को तमाम लोगों से मदद की अपील करनी पड़ रही है, मदद की भीख मांगनी पड़ रही है अमेरिकी सदर ट्रंप को। आपने ट्वीट ज़रूर देखा होगा अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का। कल रात को ही उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा था कि अगर अबनाए हुर्मुज़ को खुलवाना है तो सिर्फ अमेरिका अकेले ये कोशिश नहीं कर सकता है, बल्कि तमाम देशों को आना होगा, अपनी आर्मी को भेजना होगा। इधर अमेरिका ने 5 मुल्कों से उम्मीद लगाई है कि 5 ममालिक तो हर हाल में अपनी आर्मी को भेज देंगे, अपनी नेवी को भेजेंगे, ताकि अबनाए हुर्मुज़ पर ये सभी पहुँचे और ईरानी आर्मी को वहाँ से पीछे हटाया जा सके। 5 ममालिक में एक देश है ब्रिटेन यानी इंग्लैंड, दूसरा है चीन, तीसरा है जापान, चौथा है फ्रांस और 5वां है साउथ कोरिया। ये 5 ममालिक दुनिया में अहम माने जाते हैं, इनके पास बड़ी फ़ौजी ताकत है। रूस का नाम अमेरिका ने लिया ही नहीं, क्योंकि पहले से रूस के बारे में अमेरिका को पता है कि रूस मुकम्मल तौर पर ईरान को सपोर्ट कर रहा है।
اس کے علاوہ روس کے لیے مسئلہ نہیں ہے، نہ تو آئل کا، نہ ہی تیل کا، نہ گیس کا، کیونکہ خود روس کے پاس گیس نکلتا ہے، روس کے پاس تیل نکلتا ہے، تو روس کے لیے ابنائے ہرمز کا مسئلہ نہیں ہے۔ انڈیا کے لیے بھی ابنائے ہرمز بہت بڑا مسئلہ ہے، کیونکہ اگر ابنائے ہرمز انڈیا کے لیے بند رہا تو انڈیا کو کرائسس کا، مشکلوں کا سامنا کرنا پڑے گا، لیکن انڈیا کو زیادہ امریکہ نے سیریس نہیں لیا اور انہوں نے چین، جاپان، فرانس اور ساؤتھ کوریا سے مدد مانگی ہے، اپیل کی ہے کہ ان ممالک کو اپنی آرمی کو بھیج دینا چاہیے، لیکن ابھی تک برٹین نے امریکی صدر کے مطالبے کا کوئی جواب نہیں دیا ہے، بلکہ برٹین کی فورن منسٹری اور ڈیفنس منسٹری کی طرف سے کہا گیا کہ انگلینڈ ہمیشہ اپنے اتحادیوں کے مفاد کے لیے کھڑا رہا ہے، ایران میں جہاں تک کارروائی کی بات ہے تو اس کے لیے ہم سوچ رہے ہیں، غور و فکر کر رہے ہیں، لیکن ابھی تک انگلینڈ نے اپنے بحری بیڑا کو، اپنے جہاز کو بھیجنے کا اعلان نہیں کیا ہے۔ چین نے اپنی نیوی اور اپنا بحری بیڑا بھیجنے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ چین کا کہنا ہے کہ اس کرائسس کا سلوشن یہ ہے کہ جنگ کو یہیں پر روک دیا جائے، جنگ بندی کی جائے، چنانچہ چین نے سیز فائر کا مطالبہ کیا ہے۔ جاپان، جس کا امریکہ کے ساتھ مضبوط الائنس ہے، اتحاد ہے، اس جاپان نے بھی امریکی صدر کے مطالبے پر کوئی جواب نہیں دیا ہے کہ ہم فوج بھیج رہے ہیں یا نہیں بھیج رہے ہیں، بلکہ جاپان بھی خاموش ہے۔ اس کے بعد فرانس نے بھی امریکی صدر کا کچھ بھی جواب نہیں دیا ہے، بلکہ امید یہ لگ رہی ہے کہ فرانس امریکہ کو ذرہ برابر سپورٹ کرنے والا نہیں ہے۔ اس کے بعد جنوبی کوریا نے بھی امریکہ کو کچھ بھی جواب نہیں دیا ہے۔ اب یہ امریکہ کی لاچاری ہے، بے بسی ہے کہ دنیا کے دوسرے دیشوں سے وہ مدد کی اپیل کر رہا ہے اور ان تمام دیشوں نے مدد کرنے سے، اپنی نیوی کو بھیجنے سے انکار کر دیا ہے۔ اور امریکہ کو کیوں ان دیشوں سے مدد مانگنی پڑی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ابراہم لنکن کو ایران نے ناکارہ بنا دیا ہے۔ امریکہ کو یہ جو غرور ہے کہ ہم جہاں چاہے اپنی آرمی کو بھیج سکتے ہیں، جس ملک پر چاہیں حملہ کر سکتے ہیں، اور امریکہ کا یہ جو غرور ہے وہ ابراہم لنکن کی وجہ سے۔ ابراہم لنکن پوری دنیا میں سب سے طاقتور جنگی جہاز مانا جاتا ہے، جہاں پوری ایک دنیا آباد ہے، جس پر پورا ایئرپورٹ بنا ہوا ہے، ہزاروں امریکی آرمی اس کے اندر رہتی ہے، امریکی فائٹر پلین وہاں پر ہوتے ہیں، اور امریکہ جہاں چاہتا ہے، جس ملک کے سمندری حدود میں چاہتا ہے، اپنے ابراہم لنکن کو بھیج دیتا ہے اور وہیں سے ان دیشوں پر حملہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی امریکہ کے پاس کئی سارے ایئر کرافٹ کیریئر ہیں، اسی طرح کے بحری بیڑے ہیں، لیکن ابراہم لنکن ان میں نمبر 1 مانا جاتا ہے۔ اب ایران نے اس ابراہم لنکن پر حملہ کیا، ایران کی نیوی نے اس کو نشانہ بنایا، ایرانی آبدوز نے جا کر کے اس پر حملہ کیا اور ابراہم لنکن کو ناکارہ بنا دیا ہے۔ ابراہم لنکن اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ ابنائے ہرمز کے نزدیک جا سکے، اس کا کنٹرول حاصل کر سکے۔ ٹرمپ نے یہی دعویٰ کیا تھا اور کہا تھا کہ ہم ابراہم لنکن کو بھیج دیں گے اور اسٹیٹ آف ہرمز کا کنٹرول حاصل کر لیں گے، لیکن ایران نے جوابی کارروائی کی اور اقدام کرتے ہوئے ابراہم لنکن پر حملہ کر دیا۔ چاروں طرف سے ایران کی نیوی نے گھیر لیا اور اب ابراہم لنکن ناکارہ ہو چکا ہے، وہ ابنائے ہرمز نہیں جا سکتا ہے۔ اس کے بعد ہی امریکہ نے ان تمام دیشوں سے اپیل کی اور کہا آپ بھی اپنی نیوی کو بھیجو، اپنے جہازوں کو بھیجو اور ہمارا ساتھ دو۔ انگلینڈ کا ایک جہاز قبرص پہنچ چکا ہے، سائپرس میں موجود ہے، لیکن برٹن نے بھی اپنے جہاز کو ابنائے ہرمز بھیجنے سے انکار کر دیا ہے۔ ادھر ایران نے کہہ رکھا ہے کہ اسٹیٹ آف ہرمز سے 1 لیٹر پیٹرول بھی گزرنے نہیں دیا جائے گا۔ ایران کے فورن منسٹر عباس عراقچی کا بھی تازہ بیان سامنے آیا ہے کہ ابنائے ہرمز امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے لیے بند ہے، اس کے علاوہ تمام لوگوں کے لیے اوپن ہے، یعنی امریکہ اور امریکہ کے جتنے الائز ہیں ان سب کے لیے اسٹیٹ آف ہرمز بند رہے گا۔ ان دیشوں میں 1 لیٹر پیٹرول اور گیس بھی نہیں جانے دیا جائے گا۔ ان کے الائز کے علاوہ جتنے دیش ہیں ان سب کے لیے اوپن ہیں۔ بھارت کے لیے بھی بند کر رکھا تھا ایران نے اسٹیٹ آف ہرمز کو، لیکن جب بھارت کے وزیر اعظم نے ایران کے صدر سے فون پر بات چیت کی، ہونے والے حملے کی مذمت کی، کنڈم کیا اور انہوں نے گزارش کی، گہار لگائی کہ آپ پلیز انڈیا کے لیے اسٹیٹ آف ہرمز کو کھول دو۔ انڈیا میں جو وہاں کے آفیشیلز یعنی امبیسڈر ہے ایران کے، یا وہاں کے سپریم لیڈر کے ریپرزنٹیٹیو ہے ڈاکٹر عبدالمجید حکیم الہی، ان سے بات چیت کی بھارت سرکار نے۔ بھارت سرکار کے نمائندے نے 5 دن بعد جا کر کے تعزیتی پیغام لکھا ایران کی ایمبیسی میں جا کر کے، اور بھارت کو لگا کہ ایران کے خلاف جانا، اسرائیل سے دوستی نبھانا ہمیں مشکلوں میں ڈال رہا ہے، پریشانیوں میں ڈال رہا ہے۔ تو اتنی ساری سفارتی کوششوں کے بعد صرف 2 آئل ٹینکر کو
ईरान ने इंडिया आने की इजाज़त दी है। 2 के अलावा को अभी तक परमिशन नहीं दी गई है। हालांकि 24 टैंकर इंडिया का पर्शियन गल्फ में मौजूद है जिन्हें अपनाए हुर्मुज़ को क्रॉस करके आना है। सिर्फ 2 को इंडिया की रिक्वेस्ट पर ईरान ने गुजरने की इजाज़त दी है और ईरान ने अभी तक ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी नहीं किया है कि इंडिया के लिए ओपन है या नहीं है। इंडिया के लिए शर्त लगाई गई है कि उसे खुलकर ईरान पर होने वाले हमले की मजम्मत करनी होगी, कंडम करना होगा, अमेरिका और इजराइल के अलायंस से बाहर निकलना होगा। ईरान ने पहले ही शर्त लगा रखी है कि उसी देश के लिए अपनाए हुर्मुज़ ओपन होगा जो देश इसराइल के एम्बेसडर को अपने यहाँ से बाहर निकाल देगा। अगर ऐसा कोई देश नहीं करता है तो उसके लिए हर अपनाए हुर्मुज़ को नहीं खोला जाएगा। मुत्तहिदा अरब इमारात से भी एक बड़ी खबर आई है और मुत्तहिदा अरब इमारात से रिपोर्ट ये सामने आई है कि वहाँ 6 लोगों की ईरान की तरफ से होने वाले हमले में हलाकत हो चुकी है। 4 मिसाइल को आज भी मुत्तहिदा अरब इमारात ने नाकाम बनाया है। इसराइल की तरफ से लगातार यूएई पर दबाव बनाया जा रहा है, प्रेशर बनाया जा रहा है कि वो इस जंग में खुलकर आ जाए और ईरान पर हमला शुरू कर दे। लेकिन मुत्तहिदा अरब इमारात की हुकूमत ने इस जंग से ख़ुद को दूर रखने का फ़ैसला किया है। साफ कह दिया है कि यूएई इस जंग का हिस्सा नहीं बनेगा। दूसरे अरब देशों ने पहले ही इसका ऐलान कर रखा है। बहरीन से खबर सामने आई है जहां 4 लोगों को गिरफ़्तार किया गया है और 4 लोगों की गिरफ़्तारी की वजह है कि उन पर इल्ज़ाम लग रहा है कि वो ईरान की आर्मी को बहरीन की खुफिया जानकारी फराहम कर रहे थे, सीक्रेट लोकेशन दे रहे थे। इधर ईरान में 20 लोगों को गिरफ़्तार किया गया है। ये 20 लोग इसराइल के जासूस थे, मोसाद को खुफिया इन्फॉर्मेशन दे रहे थे ईरान की आर्मी के बारे में, IRGC के बारे में। और ईरान को जैसे पता चलता है कि सभी के सभी मोसाद के एजेंट हैं, इन सबको गिरफ़्तार करके जेल में बंद कर दिया गया है। मुश्तबा खामनई के बारे में ईरान ने वाज़े लफ्ज़ों में कह दिया है कि वो ज़िंदा हैं, अच्छी हालत में हैं और अमेरिका का पूरा दावा झूठ पर मबनी है, झूठा प्रोपेगेंडा है। इस वीडियो में इतना ही। आखिर में आपको बताना है कि उम्मा सेवा ट्रस्ट ने मिल्लत टाइम्स के साथ मिलकर इस साल रमज़ान में 1000 से ज़्यादा ज़रूरतमंदों तक राशन पहुँचाया है। उनके दरमियान इफ्तार किट्स तकसीम किया गया है, बेवाओं को वजीफ़ा दिया गया है और लगातार उम्मा सेवा ट्रस्ट की तरफ से इस तरह का इमदादी काम जारी है। आप अपने ज़कात और सदक़े की रकम उम्मा सेवा ट्रस्ट के अकाउंट में भेज सकते हैं ताकि ज़रूरतमंदों की ज़रूरत पूरी की जा सके। मार्केट वल्फ ऐप के 2 मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड हो चुके हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने पिन कर दिया है, बस क्लिक करके डाउनलोड कीजिए। मौजूदा हालात में मीडिया हमारी सबसे अहम ज़रूरत है और मिल्लत टाइम्स इस ज़रूरत को, इस कमी को पूरा करने की कोशिश कर रहा है और आपने हमेशा मिल्लत टाइम्स को आगे बढ़ाने के लिए हमें सपोर्ट किया है। आपसे गुजारिश है इस साल भी माह मुबारक में हमें सपोर्ट कीजिए। अगर आप में से कुछ लोगों ने भी सालाना सिर्फ 1000 रुपये मिल्लत टाइम्स को इस रमज़ान में मेंबरशिप की फ़ीस के तौर पर दे दिया तो मिल्लत टाइम्स का निज़ाम आसानी से चलता रहेगा।